बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम रेस्क्यू के उसूल पर बात करेंगे, इमदाद के उसूल पर। क्या इससे कोई फ़र्क पड़ता है कि जिस शख्स की जान बचानी है वो कोई मुतय्यन और मारूफ शख्स है? इमदाद के उसूल का कहना यह है कि अगर मामला इतने अफराद पर इतना खर्च करने के बजाय ये हो कि किसी मखसूस मुतय्यन शख्स को बचाना है, तो लोग निस्बतन ज़्यादा खर्च करने पर आमादा हो जाते हैं। इसकी वजाहत के लिए प्रोफेसर टोनी होप ने दो फर्जी सूरतें जिक्र की हैं। एक सूरत यह है कि एक निस्बतन सस्ती दवा के ज़रिए एक कलील तादाद में, थोड़ी तादाद में लोगों की जान बचाई जा सकती है, लेकिन इसमें वक्त ज़रा ज़्यादा लगेगा। मसलन 20,000 अफराद को ये दवा ना दी जाए तो 100 अफराद मरेंगे, और अगर ये दवा दी जाए तो 3 सालों में ये तादाद 98 तक लाई जा सकती है। मिसाल के तौर पर स्टेटिन्स नामी दवा कोलेस्ट्रॉल कम करने में मदद देती है, और कोलेस्ट्रॉल कम होने की वजह से कई लोगों में दिल का दौरा पड़ने के इम्कान कम हो जाते हैं। तो ये तो हुई एक सूरत। दूसरी सूरत यह है कि एक निस्बतन महंगी दवा या इलाज के ज़रिए बाज़ शदीद बीमारियों में मुब्तला अफराद की ज़िंदगी बचाने के इम्कानात में इजाफा किया जा सकेगा, और ये असर निस्बतन जल्दी मालूम हो सकेगा। मसलन गुर्दों के मरज़ में मुब्तला अफराद को डायलिसिस की सहूलत फराहम की जाए तो उनकी ज़िंदगी बच सकेगी, खा बचाए गए फ़ी साल की कीमत बहुत ज़्यादा हो। प्रोफेसर होप का कहना है कि बरतानिया में हुकूमत गुर्दों के इलाज पर जितना खर्चा करती है, उसकी रूह से बचाए जाने वाले फ़ी साल की कीमत 50,000 पाउंड बनती है। 50,000 पाउंड फ़ी साल, यानी जो साल बचाए गए, तो एक साल बचाने के लिए 50,000 पाउंड। जबकि कोलेस्ट्रॉल में इजाफे के दरमियानी दर्जे में मुब्तला मरीजों के लिए स्टेटिन्स के जरिए औसतन एक साल आप 10,000 पाउंड में खरीद सकते हैं। बाल्फाज़ी दीगर, अगर हुकूमत अपने वसाइल का रुख गुर्दों के मसले के बजाय कोलेस्ट्रॉल के मसले की तरफ कर दे तो वो मरीजों की जिंदगी में तकरीबन 5 गुना ज्यादा साल बढ़ा सकेगी या बचा सकेगी। ताहम इसके बावजूद दुनिया भर में उमूमन पहली सूरत को ही तरजीह दी जाती है, जिसकी एक बड़ी वजह यह है कि ऐसे मरीज मालूम और मुतय्यन होते हैं जो डायलिसिस से फ़ायदा उठाते हैं, और यूं आपको अपनी पॉलिसी के असरात सामने नजर आते हैं। जबकि दूसरी तरफ एक तो आपके लिए मुतय्यन मरीज नहीं है, बल्कि महज आदाद व शुमार हैं, फिगर्स हैं, हिंसे हैं, और वो भी निस्बतन तवील मुद्दत में नजर आते हैं। पहली सूरत की तरजीह के लिए सबसे ज्यादा मुअस्सिर दलील ये उसूल इमदाद, रूल ऑफ रेस्क्यू ही है। मसलन क्या हुकूमत औसतन एक शख्स पर इतना खर्चा उठाती है या उसे उठाना चाहिए या वो उठा सकती है जितना खर्चा वो मुसीबत में घिरे किसी मखसूस शख्स जैसे अली सतपारा या टोनी विलीमोर पर उठाती है या उसने उठाई है। आम हालात में आप कहेंगे एक शख्स पर इतना खर्चा नहीं होना चाहिए, यानी जब आप फिगर्स पर में बात करें, लेकिन जब कोई मखसूस शख्स किसी मुसीबत में फंसा हुआ हो, जैसे टोनी विलीमोर था जिसके लिए ऑस्ट्रेलिया ने ये रेस्क्यू ऑपरेशन किया, या अली सतपारा था जिसके लिए पाकिस्तान की फौज ने किया, तो जब शख्स आपको मालूम हो तो फिर आप ज्यादा खर्चा उठाने पर आमादा हो जाते हैं। तो फिर सवाल ये बनता है कि किसी मखसूस शख्स के लिए इतना खर्चा हुकूमतें क्यों उठाती हैं? प्रोफेसर होप इसके लिए आम जिंदगी से मिसाल लाते हैं। किसी न किसी हद तक खतरा तो हर काम में होता है, लेकिन कोई भी काम करते हुए हम खतरे के इम्कानात का भी जायजा लेते हैं, और उस काम से जो मुतवक्का फवायद नजर आते हैं उनका भी हम जायजा लेते हैं। फिर दोनों का मुवाजना करके फैसला करते हैं कि इतने फायदे के हुसूल के लिए इतना खतरा मोल लेना मुनासिब है या नहीं है। मसलन लोग गलत ड्राइविंग करते हैं,
جس کی وجہ سے ٹریفک حادثات میں بہت زیادہ اموات بھی ہوتی ہیں، لیکن اس کے باوجود لوگ خطرات مول لیتے ہوئے سڑک پر گاڑی لے آتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں دوسرے بہت سارے لوگ ہیں جو غلط ڈرائیو کرتے ہیں، آپ کو سڑک پر مسئلہ ہوگا، لیکن اس کے باوجود آپ گاڑی سڑک پر لے آتے ہیں۔ ہاں، اگر خطرہ نسبتاً زیادہ ہو جائے یا فائدہ نسبتاً کم ہو تو شاید لوگ گھروں میں رہنے کو ہی ترجیح دیں، جیسے اسلام آباد کے مکینوں کو آئے روز جلسے جلوسوں اور دھرنوں کی وجہ سے یہ حساب کتاب لگانا پڑتا ہے کہ باہر جایا جائے یا گھر میں ہی رہا جائے۔ پھر اگر آپ کے کسی دوست نے کسی جگہ نوکری کی درخواست دینی ہے لیکن آخری دن وہ بیمار پڑ گیا جس کی وجہ سے وہ خود درخواست دینے کے لیے جا نہیں سکتا، تو آپ اس کی مدد کے لیے نکل پڑتے ہیں کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے دوست کو اس نوکری کی اشد ضرورت ہے۔ اس طرح کوئی آپ کا دوست اسپتال میں اس کو مدد کی ضرورت ہے تو آپ سڑکوں پر ٹریفک حادثات اور دیگر چیزوں کے خطرے کو نسبتاً کم محسوس کریں گے اور اپنے دوست کی مدد کے لیے نکل پڑیں گے۔ کیا مصیبت میں گھرے ہوئے کسی مخصوص شخص کی مدد پر بہت زیادہ خرچہ اس وجہ سے جائز نہیں ہو جاتا؟ شاید ہم میں سے بہت سے افراد اس کا جواب ہاں میں دینا چاہیں گے، لیکن پروفیسر ہوپ پھر نشاندہی کرتے ہیں کہ اس سوال کا تعلق بھی وسائل کی تقسیم کے ساتھ ہے۔ اس بات کی وضاحت کے لیے وہ کان میں پھنسے ہوئے مزدوروں کی مثال لاتے ہیں۔ فرض کیجئے کہ کسی کان میں کوئی مزدور پھنس گیا ہے جسے بڑے پیمانے پر امدادی کارروائی کے بغیر بچانا ممکن نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ امدادی ٹیم کی تعداد جتنی زیادہ ہوگی اس ٹیم کے کسی فرد کے لیے موت کا امکان کم ہوگا، لیکن امدادی کارکنوں کی تعداد جتنی زیادہ ہوتی جائے گی تو ان میں مرنے والوں کی تعداد بڑھنے کا بھی امکان بڑھتا جائے گا۔ یعنی کسی مخصوص فرد کی موت ہوگی یا نہیں اس کا امکان تو کم ہوتا جائے گا، لیکن اس ٹیم میں مرنے والوں کی تعداد میں اضافے کا امکان بڑھتا جائے گا۔ کیا ایسی صورت میں ایک شخص کو بچانے کے لیے امدادی ٹیم بھیجنی چاہیے، خواہ امدادی ٹیم کے تمام ارکان رضاکارانہ طور پر اس میں شامل ہوں، خطرہ مول لیں؟ اگر امدادی ٹیم رضاکاروں پر مشتمل ہو اور خرچہ بھی وہ خود اٹھائیں تب بھی یہ اخلاقی سوال تو اٹھیں گے، لیکن اگر ٹیم سرکاری اہلکاروں پر مشتمل ہو اور خرچہ بھی ٹیکس دینے والوں کی جیب سے یعنی سرکاری خزانے سے اٹھایا جاتا ہو تب تو یہ سوالات اخلاقی اور قانونی لحاظ سے زیادہ اہم ہو جاتے ہیں۔ ویسے کیا آپ خود ایسی ٹیم میں شامل ہونا چاہیں گے یا شامل ہونے سے قبل آپ مزید کچھ معلومات حاصل کرنا چاہیں گے؟ کیا اس مثال کے بعد کولیسٹرول اور گردوں والی مثالوں کی کچھ وضاحت ہو گئی ہے؟ یہ درست ہے کہ گردوں کے کسی مریض کو اپنے سامنے مرتے دیکھ کر یہ کہنا اخلاقی لحاظ سے بہت برا ہوگا کہ ہم تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ ہماری ترجیحات کچھ اور ہیں۔ اسی طرح ان پر خرچہ نہ کر کے ہم ان کے رشتہ داروں کے سامنے بھی شرمندہ ہوں گے۔ تاہم سوال یہ ہے کہ اس کام کے لیے رقم مختص کر کے ہم کولیسٹرول کے مریضوں اور ان کے رشتہ داروں کو تکلیف نہیں دے رہے، خواہ ہمیں ان مخصوص مریضوں اور ان کے مخصوص رشتہ داروں کا علم نہ ہو، لیکن اتنا تو ہمیں معلوم ہے کہ ایسے کچھ مریض اور ان کے رشتہ دار اس معاشرے میں بہرحال موجود ہیں جو اس وجہ سے اس تکلیف میں مبتلا ہو گئے ہیں کہ ہم نے سٹیٹنز کے بجائے ڈائیلسس کے لیے رقم مختص کی تھی۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ٹونی بلی مور کی زندگی بچانے کے لیے آسٹریلیا کی فوج کو کئی ملین ڈالرز کا خرچہ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، یا علی ستپارہ کے لیے ریسکیو کے لیے پاکستان کی فوج کو کوشش نہیں کرنی چاہیے تھی، بلکہ مقصود اس بات کی وضاحت تھی کہ ہماری اخلاقی حس اور امدادی جذبے کو ان لوگوں کے بارے میں بھی بیدار رہنا چاہیے جنہیں ہم جانتے نہیں، لیکن طبی سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے وہ موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ ہمیں ایسے نامعلوم افراد کے نامعلوم اہل خانہ اور رشتہ داروں کے دکھ درد کا بھی احساس ہونا چاہیے۔
یہاں تک ساری بحث پروفیسر ہوپ کے نکات کے ارد گرد تھی۔ سوال یہ ہے کہ اسلامی عقیدے، اخلاق اور شریعت کی روح سے ہمارے لیے مطلوب طرز عمل کیا ہے؟ اس گفتگو میں اٹھائے گئے سوالات پر اسلام کیا رہنمائی فراہم کرتا ہے؟ اگر علی ستپارہ کے ساتھ ہونے والے حادثے نے بھی ہمارے اہل علم و دانش کو ان سوالات پر سنجیدہ بحث کی طرف راغب نہیں کیا تو یقیناً یہ بہت بڑا اخلاقی المیہ ہوگا۔